بخشش کے لیے رب کو منانے میں لگے ہیں, بخشش کے لیے رب کو منانے میں لگے ہیں, امت کو شہیدین بچانے میں لگے ہیں, امت کو شہیدین بچانے میں لگے ہیں, قسمت کے نوشتوں کو مٹانے میں لگے ہیں, مٹانے میں لگے ہیں, قسمت کے نوشتوں کو مٹانے میں لگے ہیں, بگڑی ہوئی تقدیر بنانے میں لگے ہیں, بگڑی ہوئی تقدیر بنانے میں لگے ہیں, جس صاحب اسرا کے لیے وقت ٹھہر جائے, وقت ٹھہر جائے, جس صاحب اسرا کے لیے وقت ٹھہر جائے, لمحے ان جانے میں نہ آنے میں لگے ہیں, لمحے ان جانے میں نہ آنے میں لگے ہیں, دربار میں حاضر ہیں سبھی بے قسم مظلوم, قسم دربار میں حاضر ہے سبھی بے قسم مظلوم, سرکار کو سب حال سنانے میں لگے ہیں, سرکار کو سب حال سنانے میں لگے ہیں, سرکار کو سب حال سنانے میں لگے ہیں, ہے خاک شفا اصل میں خاک در اقدس, خاک در اقدس, ہے خاک شفا, خاک شفا اصل میں خاک در اقدس, اشاق و پلکوں سے اٹھانے میں لگے ہیں, اشاق و پلکوں سے اٹھانے میں لگے ہیں, خوشبخت ہے محبوب ہے اللہ و نبی کے, اللہ و نبی کے, خوشبخت ہے محبوب ہے اللہ و نبی کے, جو نعت کی محفل کو سجانے میں لگے ہیں, جو نعت کی محفل کو سجانے میں لگے ہیں, جن کی ہوئی منظور زیارت کی عرضی, زیارت کی عرضی, جن کی ہوئی منظور, جن کی ہوئی منظور زیارت کی عرضی, اللہ کے نبی ان کو بلانے میں لگے ہیں, اللہ کے نبی ان کو بلانے میں لگے ہیں, شاید ہو گزر اس شہر خوبا کا ادھر بھی, خوبا کا ادھر بھی, شاید ہو گزر اس شہر خوبا کا ادھر بھی, بسمل ہے سبھی پل کے بچھانے میں لگے ہیں, بسمل ہے سبھی پل کے بچھانے میں لگے ہیں, بخشش کے لیے رب کو منانے میں لگے ہیں,
कुछ ये दीन बचाने में लगे हैं।